हिंदुओं को गुलाम हिंदुओं ने बनाया। हिंदुओं को कभी ना अंग्रेज हरा सका, ना हिंदू को कभी मुसलमान हरा सका। महमूद गजनवी जब अफगानिस्तान से चला तो उसके पास 20,000 लोग थे, और 20,000 लोग उसने कैसे इकट्ठे किए? उसने अफगानिस्तान में डुगडुगी पिटवाई। सारे राजा नहीं था कोई महमूद गजनवी। भारत पर राज करने से पहले इस्लाम का कोई राजा नहीं था। जिसे ये खलीफा कहते हैं, वो खलीफा केवल लुटेरों का सरदार हुआ करता था। अरब की अर्थव्यवस्था केवल मसाले बेचने और डकैती लूट मार पर आधारित थी। पूरी मेरे पास इसकी थीसिस है। कभी अगर ईश्वर ने समय दिया तो मैं दुनिया के सामने इस विचार को रखूंगा। जैसे नेवी, एडमिरल कौन होता है, नेवी कौन होती है? यूरोप के समुद्री लुटेरों की फौज, वो नेवी बनी। अफगानिस्तान के लुटेरे इकट्ठे होते थे, उन्हें संदेश दिया जाता था कि हमें भारत पर आक्रमण करना है। जहां सोना गलियों में बिखरा पड़ा है, जहां की औरतें परियों से भी ज्यादा खूबसूरत हैं, और जहां नामर्द रहते हैं जो उनकी हिफाजत नहीं कर सकते। महमूद गजनवी गारंटी देता था अपने सरदारों को कि तुम मेरे साथ भारत चलो। भारत में बहुत बड़ा वर्ग है जो तुम्हारे स्वागत के लिए खड़ा हुआ है। मुसलमानों की फौजें, लुटेरों की भूखी नंगी फौजें, उनके पास केवल तलवार हुआ करती थी और घोड़े हुआ करते थे। जब वो भारत को लूटने के लिए चलती थी तो यहां बहुत सारे राजा अपने पड़ोसी को हराने के लिए, अपने भाई को हराने के लिए, अपने साथी रिश्तेदारों को हराने के लिए उस फौज के साथ लग जाया करते। तुम्हारे टीचर का कत्ल किया था तो उसी को सजा दो, तुम्हारे हिसाब से उसी को सजा देते, और दे भी दिया, तुमने गोलियों से भून दिया। लेकिन ये क्या कि पूरी दुनिया में जो आबाद मुसलमान हैं, 180 करोड़ के करीब मुसलमान, 180 करोड़ मुसलमान, 2.25 अरब मुसलमानों के जज्बात से तुमने खेला, उनके नबी की तौहीन की। इसलिए आज हमने फ्रांस के खिलाफ सख्त एक्शन लिया, उसके मसनूआत का बायकाट करने का ऐलान किया। लेकिन हैरत की बात है, जब यहां हिंदुस्तान में प्रोटेस्ट होने लगे उसके खिलाफ, उसकी मसनूआत के बायकाट, उनके प्रोडक्ट्स के बायकाट करने लगे, तो इसमें बीच में हमारी मीडिया कूद गई। और फिर हैरत की बात यह है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ट्वीट हुआ कि हम फ्रांस के साथ खड़े हैं। यह हमारी आज जिंदगी है। मेरे एक बात समझ करके चलो, तुम्हें क्या जरूरत थी इसमें कूदने की? अगर इंडिया का कोई प्राइम मिनिस्टर हो, कुछ भी हो, यह जब इश्यू पूरी दुनिया के मुसलमानों का आ गया, और हिंदुस्तान में खुद 25 करोड़ मुसलमान हैं, तुम्हें इनकी भी भावनाओं का ख्याल करना चाहिए था। तुम अगरचे हमारा साथ ना देते, कम से कम इसमें खामोशी तो इख्तियार कर लेते। नहीं, लेकिन हुकूमत वक्त पर बैठा हुआ दरिंदा ये बताने की कोशिश कर रहा है कि मैं अपने देश में रहने वाले मुसलमानों का हामी नहीं हूं, इनका दुश्मन। ये बताने की कोशिश किया इन्होंने। अब ऐसे हालात में मुझे बताओ, मैं जब बातें करता हूं तो लोगों को ऐसा लगता है कि ये बहुत सख्त बातें हैं, तुम अभी भी इसको सख्त कहोगे? चंद दिनों के बाद ये बोलने वाले भी तुम्हारे मजमू में नहीं रहेंगे, इसलिए कि हुकूमत ने आज इतना दबा दिया है, इतना सख्त कर दिया है। खुद मेरे ऊपर जगह जगह से इन्होंने केस डाले हैं, अलग अलग तरीके से घेरने की कोशिशें की हैं। ये मत समझना मैं जब तक आपके सामने हूं, आजाद हूं, मैं अपने नबी की अजमत पर पहरा देता रहूंगा। जो कुछ भी मुझसे बन सके मैं करने की कोशिश करता रहूंगा। अजीजा ने गिरामी वकार, मुझे मेरा अंजाम मालूम है। जाहिर सी बात है, मैं आग से खेल रहा हूं। 8 दिन पहले एक मौलाना साहब ने मुझसे कहा, आपकी तकरीरें हम सुन रहे हैं, लेकिन आप आग से खेल रहे हैं, अपनी जिंदगी की फिक्र करो। तुम्हें ऐसे केस में अंदर डाल दिया जाएगा कि तुम्हारी जमानत भी नहीं होगी। मुझे एक मौलाना साहब ने कहा, मैंने जवाबन यही कहा, इस तरह भेड़िए और कुत्ते की तरह आजाद जीने से बेहतर है
کہ میں جیل کے اندر بیٹھ جاؤں تاکہ میں کل قیامت کے دن نبی کو منہ تو دکھا سکوں. اگر رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سوال کر لیا جب تیرے ملک میں اور جہاں تو رہ رہا تھا مجھے گالیاں دی جا رہی تھی اور تو اپنے ٹھاٹ باٹ اور شان کے ساتھ گھوم رہا تھا, ہم میں سے کسی کے پاس جواب نہیں ہوگا, بلکہ میں تو اس فکر میں رہتا ہوں کہ پتہ نہیں قبر میں رکھنے کے بعد اگر حضور تشریف لائے تو ہم چہرہ ملا پائیں گے کہ نہیں ملا پائیں گے. کہیں میرے آقا یہ سوال نہ کر لیں تو اسی ملک سے آ رہا ہے جہاں میرے اوپر فلم بنائی جا رہی تھی. اسی ملک میں ہم, جس ہندوستان میں ہم ہیں, اسی ملک میں میرے نبی کی شان میں توہین آمیز فلم بنانے کا اعلان ہوا. اس کا ٹریلر یوٹیوب پہ ڈال بھی دیا گیا, رنگیلا رسول. کیا یہ ہم سب کو نہیں معلوم؟ میرے نبی کو رنگیلا کہہ کر کے فلم بنانے کا اعلان تک کر دیا گیا. 25 کروڑ مسلمان, ان میں بہتوں کے لیڈر بھی ہیں, بہت سارے سیاست میں بھی ہیں, لیکن ان کو کفار و مشرکین کی گود میں بیٹھنے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے. ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے رہ گئے, مگر میری نبی کی عظمت پر کوئی بات کرنے والا نہیں آیا. اکا دکا ہوں گے الا ماشاء اللہ, میں سب کی بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن یاد رکھنا اب اللہ ہم پر ذلت کو مقرر کر دے گا. یہ میرا میسج یاد رکھنا. وجہ یہ ہے کہ تم نے اپنی زندگی کو اہمیت دے دی, نبی کی ذات کو کوئی اہمیت نہیں دیتے ہو. تمہارے اوپر اگر کچھ ہو جائے تو تم آسمان سر پر اٹھا لیتے ہو, لیکن رسول پاک کی ذات کے لیے تم میں سے کوئی کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہوتا. میرا یہ پیغام سارے مسلمان سنیں, میں سب تک یہ بات پہنچا رہا ہوں. اقبال نے سچ کہا, بمصطفیٰ برساں خیش کے دی ہم آوست, گر بہ نہ رسیدی تمام بول حبیس. اے بندے تو اپنے آپ کو رسول تک پہنچا لے, یہی دین ہے پورا تیرا. اور اگر تو ان کی ذات میں سیریس نہیں ہوا تو تجھ میں اور ابو لہب میں کوئی فرق نہیں رہ گیا. ابو لہب کی زندگی گزارنا چاہتے ہو, ابو لہب کی طرح جینا چاہتے ہو؟ عزیزان گرام وقار, رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جب جب بات آئی ہے قرآن میں, میرا رب کس طرح دفاع کر رہا ہے, آپ کو حیرت ہونی چاہیے. مکہ والوں نے جب یہ کہا ودع رب محمد محمدا, محمد کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا, اس لیے کہ 15 دن تک کوئی آیت نازل نہیں ہوئی تھی. 15 دن تک قرآن کی کوئی آیت نہیں آئی تھی, تو کافروں نے بات بنانا شروع کر دیا کہ محمد کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا. جانتے ہو یہ میرے رب کو گوارا نہیں ہوئی بات. جواب میں پوری سورہ نازل فرما دی, وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ. میرے نبی کے چہرے کی قسم, چہرے وَالضُّحَىٰ کی قسم جو صبح کے سورج کی طرح چمکتا ہے, ان کی زلفوں کی قسم, ما ودعک ربک وما قلا. اے نبی, نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا ہے اور نہ کچھ کم کیا ہے. وللآخرۃ خیر لک من الاولی, بلکہ اے رسول آپ کی ہر آنے والی گھڑی اللہ نے پہلے سے بہتر بنائی ہے. اللہ دفاع کر رہا ہے, ڈیفنس کر رہا ہے. تم اگر کوئی بھی بولو گے قرآن کی آیت نازل ہوگے. لوگوں نے کہا نبی کے بیٹے کے انتقال کے بعد ان کی اب نسل کٹ گئی, ابتر ہیں اب یہ, ابتر کہتے ہیں جس کی نسل کٹ گئی. حضور کو جب کسی نے تانا مارا تو اللہ نے آیت نازل کی, بلکہ پوری سورہ, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اے نبی ہم نے تو آپ کو کوثر عطا کیا ہے, خیر کثیر عطا کیا ہے, آپ اٹھیں اپنے رب کی عبادت کریں, قربانیاں کریں. اور آپ کو جس نے دشمن نے کہا کٹی ہوئی نسل, اللہ فرماتا ہے ان شانئک هو الابتر, اے محبوب آپ کا دشمن کٹی ہوئی نسل کا ہے, آپ نہیں. اور میرے مولا نے سچ فرمایا, پوری دنیا کے خطے میں گھوم کر کے دیکھ لو, ہر علاقے میں سادات کہیں نہ کہیں نظر آئی جائیں گے. میرے نبی کی آل ہر جگہ ہے, لیکن بتاؤ ابو لہب کا بیٹا کہاں ہے آج, اس کی اولاد کہاں ہے جس نے کہا تھا حضور کو کہ ان کی نسل کٹ گئی. جب جب میرے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی نے انگلی اٹھائی, اللہ تعالیٰ نے فوراً آیت نازل کر دی. ابو لہب نے کہا تھا حضور نے جب سب کو جمع کیا, کہا میں اللہ کا آخری رسول ہوں,
اللہ ایک ہے, تم سب یہ بتوں کو چھوڑ دو. اس نے کھڑے ہو کر کے کہا تھا تبن لک یا محمد, اے محمد تمہارے ہاتھ برباد ہو جائیں معاذ اللہ, کیا تم نے اس لیے ہم کو جمع کیا؟ یہ کہہ کر کے نکلا, پہلی گالی دیا تھا اس نے حضور کو. اس وقت تک کسی نے بھی برے جملے نہیں کہے تھے, کیونکہ 40 سال تک حضور کے اخلاق پر کوئی بات کرنے والا نہیں تھا. پہلی مرتبہ ابو لہب نے جب یہ کہا تبن لک یا محمد, معاذ اللہ رب العالمین, اے محمد تمہارے ہاتھ خراب ہو جائیں, فلاں ہو جائیں, معاذ اللہ. جانتے ہو رب تعالیٰ خاموش نہیں, اللہ نے پوری سورہ نازل کر دی, تبت یدا ابی لہب و تب, ابو لہب کے دونوں ہاتھ برباد ہو جائیں, ہمیشہ کے لیے تہس نہس ہو جائیں, اور پوری سورہ اس کی مذمت میں نازل کر دی. ایک بار ابو لہب نے میرے نبی سے کہا ہوگا, لیکن رب نے قرآن میں اتار کر کے کروڑوں مسلمانوں کی زبان سے اس کی مذمت کرائی, اور قیامت تک کرتے رہیں گے. جب جب تبت یدا پڑھتے رہیں گے ابو لہب پر لعنت ہوتی رہے گی. یہ میرے نبی کی عظمت کو قرآن نے یوں کہا ہے, جب کبھی کوئی گالی دے اللہ رب العزت ڈیفنس میں آ گیا, رب تبارک و تعالی دفاع میں آ گیا. ایک بات یاد رکھنا, جو نبی کی عزت اور عظمت پر پہرا دینے کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہ اپنے رب کی سنت پر کھڑا ہو رہا ہے, وہ اپنے مولا کی سنت پر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ گوارا نہیں کرتا اپنے نبی کی شان میں توہین, میں تو امتی ہوں کیسے برداشت کروں. مجھے وہ بات یاد آتی حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ اللہ, مکہ مکرمہ کے ظالموں نے گھیر کر کے ایک صحابی کو سولی پر چڑھا دیا تھا. سارے لوگ جمع تھے, پتھر مار رہے تھے, اور جب باندھا گیا ان کو کھمبے سے تو ان کے ناخنوں کو پکڑ سے کھینچا, ان کی ناک کو کاٹا, کان کو کاٹا, ہونٹ کاٹے, مسلا کر دیا, ان کی آنکھوں میں سلائیاں پھیر دی, اور اس کے بعد کسی نے پکار کر کہا اے خباب, اے خبیب, کیا ہی اچھا ہوتا کہ تمہاری جگہ محمد ہوتے اور تم آرام کر رہے ہوتے, انہی کی وجہ سے تو تم یہاں تک پہنچے ہو, اتنی سزا ہو رہی ہے, سب کٹ گیا ہے, خون جاری ہے, مجال ہے کہ وہ سن کر کے خاموش رہے ہو. اسی سولی کے پھندے پر ہی چلانے لگے, اے خبردار میرے نبی کے بارے میں بولنے والوں, میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر لو, میں گوارا کروں گا, میرے نبی کے تلووں میں کانٹا بھی چبھے خباب کو برداشت نہیں ہوگا. بمصطفیٰ برساں خیش کے دی ہماہوس, اپنے آپ کو نبی تک پہنچا دو, دین پورا وہی ہے, دین پورا وہی ہے. صحابہ نے ہمیں یہی سکھایا ہے. آج تم اپنے لیے جی رہے ہو, اپنے مفاد کے لیے, اپنے مقاصد کے لیے, اپنے مطالب کے لیے, ہم اسی کے تو رہ گئے. اسی لیے میرے مرشد نے کہا تھا بلحوث سن سیم و زر کی بندگی اچھی نہیں. بلحوث کہتے ہیں خواہشات کا پجاری, بلحوث سن سیم و زر کی بندگی اچھی نہیں, ان کے در کی بھیک اچھی, سروری اچھی نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, اما بعد, فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم, صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محترم سامعین اکرام, برادران ملت اسلامیہ, اللہ رب العزت کے کروڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں آج کے دن کے لیے حیات بخشی اور ماہ رمضان المبارک جیسے مبارک اور متبرک مہینے میں صحت دی, تندرستی دی, زندگی عطا فرمائی, اور ساتھ ہی ماہ رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی. برادران ملت اسلامیہ, شاعر مشرق علامہ اقبال فرماتے ہیں آج بھی ہو گر ابراہیم سائیمہ پیدا, آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. اصل معاملہ یہ چل رہا ہے کہ ہمارے ہندوستان کی سرزمین پر نرسمہانند سرسوتی نے
ताजदार दो आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी की है, हम इसकी मजम्मत, पुरजोर मजम्मत करते हैं। और साथ ही हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान रजा साहब कादरी, जिन्होंने नरसिम्हानंद सरस्वती को मुबाहले का चैलेंज किया और कहा कि अगर तेरा सनातन धर्म अगर सच्चा है या हमारा इस्लाम अगर सच्चा है तो बार बार तू हमारे रसूल की शान में जो बकवास किए जा रहा है, कुत्ते की औलाद, अगर तू अपनी माँ का असली बेटा है, अपनी माँ की हमें तो तू अपनी माँ की नाजायज औलाद नजर आता है। अगर वाकई में तू अपने बाप का असली बेटा है तो तू रामलीला मैदान दिल्ली में मुफ्ती सलमान रजा कादरी के उस ऐलान पर तू वहां आएगा। जैसा कि तुझे बता दिया गया है, मबाहली की तारीख 30 अप्रैल जुमा का दिन रहेगा, 17 रमजानुल मुबारक जंगे बदर के मौके की ये तारीख है। हमें कामिल यकीन है कि वहां इस्लाम की जीत होगी। क्यों? तो इस्लाम अमन और शांति का मजहब है। इस्लाम कोई गुस्ताखी नहीं सिखाता, इस्लाम किसी धर्म को नाम नहीं रखता, और हम शांति भंग करने वाले जो तो मजहब के लोग नहीं है। हमारा मजहब अमन और शांति वाला मजहब है। याद रख नरसिम्हा राव, तू बार बार कुत्ते की तरह जो भौंक रहा है, ये तेरा कुत्ते का भौंकना 30 अप्रैल को अगर तू माँ का दूध पिया है और अगर तू जायद औलाद है तो तू वहां आएगा। तुझे कह दिया गया है कि तू गवर्नमेंट की जो तो पॉलिसी, गवर्नमेंट की जो तो तमाम जो तो डॉक्यूमेंट से जो तो तू पूरे करेगा, मुकम्मल करेगा, और परमिशन लेकर तू वहां आएगा मुफ्ती सलमान रजा के साथ। मैं खुद शहजादे गौसे आजम हजरत सैयद महबूब मियाँ कादरी साहिब सज्जादा चकलम्बा शरीफ, आस्थान आलिया कादरिया चकलम्बा शरीफ, तालुका गेवराई, जिला बीड़, महाराष्ट्र, और मेरे साथ साहिब सज्जादा सैयद अशफाक मियाँ कादरी पैठन शरीफ, ये भी वहां पर जो तो हाजिर रहेंगे। अगर तू माँ का दूध पिया है तो वहां आ जा। हमें खूब मालूम है, हमें खूब पता है कि हमारा मजहब सच्चा मजहब है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान आलीशान है। मुसलमानों याद रखो, इससे हमें घबराना नहीं है। ये जो बातें कर रहा है, ये बातें सिर्फ फितने और फसाद की बातें हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुरान मुकद्दस में इरशाद है, कुल्ला या नारू कुनी बरदम व सलामन अला इब्राहिम, ऐ आतिश नमरूद, इब्राहिम पर ठंडी हो जा, उसके लिए फूल बन जा। तो हमने देखा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग गुलिस्ता बन गई थी। हमें कामिल यकीन है कि ये दीन इब्राहिमी है, हमारा मजहब दीन इब्राहिमी है। हमारे लिए भी और मुफ्ती सलमान रजा कादरी के लिए भी, जो एक सच्चा आशिक रसूल है, इसके लिए भी ये आग गुलिस्ता बन जाएगी, फूल बन जाएगी। मुसलमानों, हमें जो तो दुआएं करनी चाहिए। हम तमाम खानवादे के जो तो लोगों से गुजारिश करते हैं, हर खानकाह के लोगों से हम गुजारिश करते हैं कि मुफ्ती सलमान रजा के हक में दुआएं करे, और तमाम उम्मत मुस्लिमा को भी हम गुजारिश करते हैं कि मुफ्ती सलमान रजा के हक में दुआएं करे और वो कामयाब, वो कामरान हो। मुफ्ती सलमान रजा की कामयाबी नहीं है, कामयाबी इस्लाम की कामयाबी है। हमारी और आपकी कामयाबी के लिए हमें दुआएं करनी है। इसलिए हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस नापेद औलाद को, इस नाजायज हराम के बच्चे को, नरसिम्हानंद सरस्वती को, यकीनन इसको मुंह के बल जो हो तो गिरना पड़ेगा, और ये रामलीला मैदान पहुंचेगा ही नहीं। और किसी तरीके से मुफ्ती सलमान रजा पर जो तो पुलिस का अटैक करवा कर गिरफ्तारी की कोशिश करेगा। याद रखो मुसलमानों, जिस दिन हम पर पुलिस का जो तो अटैक होगा, गिरफ्तारी का मामला आएगा, तो ये समझ लेना कि इस्लाम हक और सच्चा मजहब है और इस्लाम की फतह हो चुकी है उस दिन। तो हम तमाम जो हो तो लोगों से गुजारिश करते हैं कि ये नरसिम्हानंद सरस्वती को हुकूमत की जो तो पुष्ट बनाई है, ये हुकूमत का कुत्ता है, हुकूमत इसका साथ देगी। अब हुकूमत के जो तो पूरे जो तो पोल खुल चुके हैं। हुकूमत सरासर जो तो हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमर और शांति को भंग करना चाहती है।
تب تو یہ کھلے عام سانڈ کی طرح یہ کتا سور کی اولاد پھر رہا ہے. ہم حکومت سے پھر گزارش کرتے ہیں کہ حکومت اسے گرفتار کر لے، ورنہ پھر جو تو 30 تاریخ بروز جمعہ 17 رمضان المبارک کو رام لیلا میدان میں یہ آنے کے لیے تیار ہو جائے. ہم بھی وہاں آئیں گے اور وہاں مباہلہ کریں گے، اور ہمیں یقین ہے کہ اللہ تعالی ہماری فتح و کامرانی ہمیں عطا فرمائے گا. اسلام زندہ باد، اسلام پائندہ باد، حسین اعظم زندہ باد، کربلا کے شہید زندہ باد. وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین.